اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز اینڈ مائی ڈیئر سبسکرائبرز، تھینکس فار واچنگ می. اینڈ اسپیشلی میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی پروفیشنل ٹپس کا، جو کہ میری ہر آئیڈیا ویڈیو کو واچ کرتی ہیں اور کامنٹ کرتی ہیں. آج میں آپ کے لیے جس چیز کا ریویو لے کے آئی ہوں وہ ہے ڈو شیمپو. تو دوبارہ سے بتا دوں کہ مجھے کسی کمپنی نے اسپانسر نہیں کیا ہوا، بلکہ یہ میں نے پرسنلی طور پہ جو چیزیں استعمال کی ہیں اور مجھے ان کے اچھے رزلٹ ملے ہیں وہ میں وہ آپ کو بتا رہی ہوں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ اگر آپ اس ریویو کے بعد چیز کو استعمال کریں گے تو آپ کو بہت اچھے رزلٹ ملنے والے ہیں. تو سب سے پہلے میرے پاس ہے ڈو نیو، اس پہ لکھا ہوا ہے نیوٹریٹو سلوشنس. اس کے علاوہ اس کے یہ جو ہے یہ ہیئر فال کے لیے گرین کلر کا. تو باقی بھی میں نے شیمپو یوز کر کے دیکھے ہیں، لیکن میں نے اس شیمپو کو بہت بہتر پایا. یہ ہے 220 روپے کا، یہ پرائس مینشن ہے اگر آپ کو نظر آ رہی ہو تو. اور یہ آپ کو 220 روپے میں، میرے نارمل سی بالوں کی لینتھ ہے تو میرا ایک مہینہ آرام سے چل جاتا ہے. اس طرح سے اس کا ڈھکن ہے اور آپ بلیو کریں کہ بہت زبردست ہے، اس سے بال اتنے سافٹ ہو جاتے ہیں. میں نے کسی اور شیمپو کسی اور کمپنی کے نہیں دیکھے جس طریقے سے اس شیمپو کے ساتھ ہو جاتے ہیں. تو آپ استعمال کریں اپنے بالوں کے اکارڈنگ جو آپ کو پرابلم ہو. اس میں ایک سافٹنس کے لیے بھی ملتا ہے، یہ ہیئر فال ہے. تو آپ ضرور یوز کریں اور مجھے اپنی کامنٹ بتائیے گا کہ آپ کو کیسا رزلٹ ملا. تھینکس فار واچنگ اینڈ اللہ حافظ.